منور صبح لایا ہوں معطر شام لایا ہوں منور صبح لایا ہوں معطر شام لایا ہوں شراب عشق احمد کا مقدس جام لایا ہوں شراب عشق احمد کا مقدس جام لایا ہوں مشاعر نعت کا ہوں نعت لکھنا مشغلہ میرا مشاعر نعت کا ہوں نعت لکھنا مشغلہ میرا نبی کی سنتوں کا نعت میں پیغام لایا ہوں نبی کی سنتوں کا نعت میں پیغام لایا صبح لایا ہوں معطر شام لایا ہوں نہیں دکنی تھے ابھی مشاعروں میں شروع کیا ہم اس کو بھی لہن چونکہ دکنی نعت کی کچھ الگ ہوتی ہے تلنگانہ فوٹ کہتے ہیں فوک کہتے ہیں اسے تو تھوڑا لہن برداشت کر لیا شام پہ توجہ دیں خاص حیدرآبادی انداز جو دکن کا ہوتا ہے نبی کی منا صاحب کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں میسج مائی ہے نبی کی وہ محفل سجا رہی سنو جی نبی کی وہ محفل سجا رہی سنو جی نبی کی وہ محفل سجا رہی سنو جی محبت کی ندی میں نعرے سنو جی محبت کی ندی میں نعرے سنو جی نبی کی وہ محفل نبی آسمانوں سے خوش ہو کو آ رہی نبی آسمانوں سے خوش ہو کو آ رہی نمازاں کے تحفے کو لا رہی سنو جی نمازاں کے تحفے کو لا رہی سنو جی نبی کی وہ محفل یہاں سے خلفاء راشدین کا تذکرہ ادھر دیکھو ابوبکر صدیق بن کو ادھر دیکھو ابوبکر صدیق بن کو صحابہ میں رتبہ بڑھا رہی سنو جی صحابہ میں رتبہ بڑھا رہی سنو جی نبی کی وہ محفل عمر سر نبی کا تو لینے کو جا رہی عمر سر نبی کا تو لینے کو جا رہی عمر سر نبی کا تو لینے کو جا رہی ادھر جا کو سردی کو آ رہی سنو جی ادھر جا کو سردی کو آ رہی سنو جی نبی کی وہ محفل غنی بن کو عثمان راہ خدا میں غنی بن کو عثمان راہ خدا میں کمائی سو دولت لوٹا رہی سنو جی کمائی سو دولت لوٹا رہی سنو جی نبی نبی کی وہ محفل اے علم بھی موجود ہے میں جو حضرات نہیں جانتے ان کی طرف میں تمیم میں بات کہہ دوں گا اس شعر سے کہ خیبر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک فتح ہونے سے رہ گیا تھا تو کئی صحابہ گئے واپس آ گئے فتح نہیں ہوا تو اللہ کے رسول میں کل صبح میں ایسے شخص کے ہاتھ میں جھنڈا دوں گا جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے رات صحابہ بے چین تھے کس کو ملنے والا ہے صبح ہوتے اللہ کے رسول نے فرمایا علی کہاں ہے علی کو بلایا کہا کہ علی جاؤ اور یہ جھنڈا لو اور قلعہ فتح کر کے آؤ اس وقت حضرت علی آشوب چشم کا شکار تھے آئی انفیکشن جو ہوتا ہے
فرمایا رسول اللہ میری آنکھ اتنی تکلیف میں ہے کہ کھل نہیں سکتی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اپنا مبارک تھوک لگایا اور فوراً علی کی آنکھیں روشن ہو گئی اور قلعہ فتح کر کے لا دیا. تو لعاب دہن کی برکت سے ہوا. شیر میں باندھنے کی کوشش کی اس کو میں نے. نبی کی وہ محفل سا جا رہی سنو جی, چمک انکھیاں میں علی کی تو دیکھو, چمک انکھیاں میں علی کی تو دیکھو, لعاب دہن کو لگا رہی سنو جی, لعاب دہن کو لگا رہی سنو جی. نبی کی وہ محفل, نبی کی محبت میں حسا کی ناتا, نبی کی محبت میں حسا کی ناتا, نبی ان کو ممبر چڑھا رہی سنو جی, نبی ان کو ممبر چڑھا رہی سنو جی. نبی کی وہ محفل مختار, سنا کو یہ ناتا نبی کی خدا کو, سنا کو یہ ناتا نبی کی خدا کو, علیم اپنے رب کو مانا رہی سنو جی, علیم اپنے رب کو مانا رہی سنو جی. نبی کی وہ محفل سجا رہی سنو جی, محبت کی ندی میں نہا رہی سنو جی.